बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है। ख़ान साहब की, इमरान खान साहब की इतनी गंदी ऑडियो लीक हो गई है कि आप सुन के कानों को हाथ लगाएंगे, तौबा तौबा इस्तग़फ़ार करेंगे। ये वो शख्स है जो रियासत मदीना बना रहा था। अब इस पे बात करेंगे और आप यकीन करें कि आप सुनेंगे ना, आप सकते में चले जाएंगे। अच्छा, दूसरा, बाबर रहमते ने और जनरल फैज़ हमीद ने नून लीग से मुआफ़ी मांग ली। अब ये क्या चक्कर है, इस पे तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात इस पे करनी है कि जनाब अल्लाह ताला के फजल करम और आपके ताउन से ज़ीएन न्यूज़ का फ्लड रिलीफ ऑपरेशन जारी है। आप यकीन कीजिए, मेरे पास ऐसे ऐसे वाक़यात हैं ना, वहाँ जब हम फील्ड में जाते हैं आपके आंसू निकल आएंगे, आप आंसुओं से रोएंगे अगर आपको पता चले तो। मैं हैरान हूँ, किसी गवर्नमेंट ने उनका हाल तक नहीं पूछा। अगर कहीं हमें नज़र आए तो कुछ वज़ीर आज़म साहब नज़र आए, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने कुछ घर भी कुछ लोगों को बना के दिए। लेकिन मसला ये है कि ये ऊँट के मुंह में ज़ीरे के बराबर है। हमारे पास तो वसाइल नहीं है। यकीन कीजिए हमारे पास, भाई मुझे, मैं आज एक बात क्लियर कर लूँ, ये मेरे अपने जो व्यूवर्स हैं ना, जो मेरे अपने बहन भाई हैं, जो मेरे चैनल पे देखते हैं ना, वो इतने खुदा तरस हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने जिनको दिया हुआ है वो देते हैं और हम उनको, यानी कि फाइनेंस भी हमें करते हैं, मटेरियल की फॉर्म में भी दे रहे हैं, और अल्लाह ताला उनको खुश रखे। मैं और कुछ नहीं कर पा रहा, मैं एक गरीब सा बंदा हूँ, फ़कीर सा बंदा हूँ। मैं उनके लिए सबसे पहले अपने चैनल और अपने लिए बाद में, लेकिन आप लोगों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, आप यकीन कीजिए कैमरे के सामने भी और अल्लाह गवाह है कैमरे के अलावा भी, ऑफ द रिकॉर्ड भी, मैं झोलियाँ उठा उठा के उनसे दुआएं मंगवाता हूँ। मैं ये हर सूरत में डिमांड करता हूँ। मैं कहता हूँ जी, ये आपको हम भीख नहीं दे रहे, ये हम आपको आपका राइट दे रहे हैं, ठीक है ना। जो रियासत, हुकूमत, हर किस्म की सूबाई हुकूमतें सारी जब फेल हो गई हैं ना आपको अपना राइट देने में, तो हम एक हल्की सी छोटी सी एफर्ट कर रहे हैं मखसूस इलाके में, और ये आपका राइट है। लेकिन जो लोग इसमें हिस्सा डाल रहे हैं, आप हाथ नहीं, आप झोलियां उठा के उनके लिए दुआएं करें। यकीन करें, मैंने देखा उनकी आंखों से आंसू आने लगे जब आपके लिए दुआएं कर रहे थे। जिस तरीके से उन्होंने दुआएं की हैं, बस इससे बड़ी बात और हो नहीं सकती। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है जनाब, इस पर रब्ता कीजिए और आप कार खैर में कैसे शामिल हो सकते हैं। आ जाए पहले, भाई पहले मैं बात करूंगा, आपको मुझे पता है बड़ी जल्दी पड़ी होगी वीडियो देखने की और वो तबसरे की और सारा कुछ और ये वाला, लेकिन पहले मैं बात करूंगा इसहाक डार साहब का एक इंटरव्यू हुआ है एक निजी टीवी को। अच्छा, तो वहाँ पर उन्होंने कहा है कि इंकशाफ किया है, और इससे पहले उन्होंने एक इंकशाफ मेरे साथ भी किया था, और मैं उस पर बात करता हूँ जल्दी जल्दी इस पे बात करके, तो फिर उसके बाद आते हैं खान साहब की गंदी ऑडियो पे। अच्छा, अब आप आएँ कि इसहाक डार साहब ने ये कहा है कि अभी वो इधर ही थे, अभी वो इधर ही थे, ये जो सारा कुछ जो हो गया था उनके वो ऑफिस में कहा है कि जनरल फैज़ हमीद साहब वो वैसे मिलते रहते थे। उस वक़्त वो डीजीसी थे आईएसआई में, यानी सेकंड इन कमांड होता है एक तरह से, वो डीजीसी, ठीक है ना। और डीजीआईएसआई उस वक़्त नहीं बने थे, लेकिन डीजीसी थे डीजीआई बनने से पहले। तो कहते हैं कि वो आते रहते थे। एक मरतबा वो आए तो उन्होंने रिक्वेस्ट की कि जी मैंने आपसे ना मुलाकात करनी है, आपसे मिलना है और मैंने एक मीटिंग करनी है। तो उन्होंने कहा कि जी ठीक है, आप कर लें जिधर भी। तो मतलब एक कॉमन फ्रेंड के घर में वो मीटिंग हुई, ठीक है, एक कॉमन फ्रेंड के घर में। अच्छा, जब वो मीटिंग हुई एक कॉमन फ्रेंड के घर में, तो उस वक़्त जो है ना, कहते हैं कि जनरल फैज़ हमीद साहब ने मुआफ़ी मांगी कि मैंने आप लोगों से बहुत ज़्यादा ज़्यादती की और मुझसे गलती हुई है, आप मुझे माफ़ कर दें। मतलब इसहाक डार साहब वो इंसान हैं कि जिनके बारे में इन्होंने झूठ बोला कि 20 साल तक टैक्स रिटर्न इस बंदे ने फाइल नहीं किए, और वो कस्में खाता रहा कि जी मैंने तो 20 मिनट भी कभी डिले नहीं किया, और वही सच साबित हुआ। और इन्होंने उनके खिलाफ जो है ना जिस तरीके से, अच्छा एक बात,
میں دوسری بات کر لوں پھر اس پہ تبصرہ کر کے میں فوراً اس پہ جاتا ہوں گندی آڈیو پر، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب دوسری بات یہ ہے کہ اپنا مجھے اسحاق ڈار صاحب نے بتایا، اسحاق ڈار صاحب میرے انٹرویو میں بتایا، مجھے ویسے ہی بتایا کہ دو چیف جسٹسز، دو سابق چیف جسٹسز، یعنی دو سابق چیف جسٹس آف پاکستان، انہوں نے معافی مانگی ہے کہ جی آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی کی ہے ہم نے۔ اچھا، مجھے پتہ ہے ناموں کا، میں نہیں بتانا چاہتا کیونکہ انہوں نے نہیں بتایا، کیونکہ ہاں اصول کی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے، ایتھکس کو وائلیٹ نہیں کرنا چاہیے۔ میں کوئی نہ تو یوتھیا ہوں نہ میں خان صاحب ہوں کہ جس نے ہر قسم کے ایتھکس کو پیروں تلے رون ڈالا۔ اچھا، ڈار صاحب نے کہا کہ مجھ سے معافی مانگی ہے، آپ کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کون سے وہ سابق چیف جسٹسز ہیں۔ اور اس سے پہلے خواجہ سعد رفیق صاحب نے، وہ تو خیر انہوں نے تو بتا بھی دیا تھا اور نام بھی بتا دیا تھا کہ بابا رحمتہ میرے پاس آیا ایک شادی کی تقریب میں، اور میں اپنی جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ اٹھ کے آئے میرے پاس، اور جناب جب وہ میرے پاس پہنچے انہوں نے جب ہاتھ آگے کیا یا باہیں پھیلائیں تو میں ظاہر ہے پھر اخلاقیات کا یہی تقاضا کرتے، میں بھی اٹھا، میں بھی اتفاق سے ملا، اور پھر مجھ سے انہوں نے معذرت کی کہ جی آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ اچھا، یہاں تک بات ختم۔ میں ایک جملہ کہنا چاہوں گا، یہ دونوں معذرت کے ساتھ ایسے بے شرم لوگ تھے کہ معافیاں مانگنے کے بعد بھی باز نہیں آئے، معافیاں مانگنے کے بعد، ناک رگڑنے کے بعد، معذرت کرنے کے بعد، معذرت خواہانہ الفاظ استعمال کرنے کے بعد بھی باز نہیں آئے کہ جب وہ ڈی جی سی تھے اور آپ معذرت کر رہے ہیں اور ڈی جی آئی بنے ہیں اور اس سے زیادہ بے شرمی دکھانے لگ گئے ہیں، تو پھر آپ خود بتائیں اس بندے کا کیا کیریکٹر، کیا کردار ہے۔ اور سیم یہی باب رحمتے کا ہے کہ اس باب رحمتے نے کس قسم کا کردار ادا کیا مجھے معلوم ہے، مجھے اس طرح کے سورسز نے بتایا ہے جن کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا کہ یہ بابا رحمتہ کس طریقے سے ججز پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہا تھا، یہ مریم نواز صاحبہ کے کیس میں مبینہ طور پہ کس طریقے سے اثر انداز ہو رہا تھا۔ یہ تو اور بات ہے، حالات تبدیل ہو گئے، ادروائز باب رحمتے نے تو کسی قسم کی کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی۔ یہ اس طرح کے بے شرم لوگ ہیں کہ معافی مانگنے کے بعد بھی جو ہے نا، کیونکہ وہ وہی یو ٹرن والی پورا گروپ ہے نا، یو ٹرن والا، کہ جس طریقے سے آپ بات کہو فوراً مکر جاؤ، جھوٹ بولو، منافقت کرو۔ آ جائیں جناب، آپ یقین کیجئے خان صاحب کی جو آڈیو آئی ہے اتنی گندی، میں آپ کو اس کے بعد ایک ویڈیو بھی سنواتا ہوں، دکھاتا ہوں، ٹھیک ہو گیا نا، اور اتنی امپورٹنٹ ویڈیو ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ تو باب رحمتے کی عمران خان صاحب کی جو گندی آڈیو لیک آئی ہے، جس نے سنی ہے آپ میں سے جس نے سنی ہے، آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے، اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے وہ آڈیو نہیں سنی جا سکتی۔ آپ چھوڑ دیجیے، آپ فیملی کو، آپ بچوں کو، اگر آپ میں ایک سینسٹیویٹی ہے نا، ہماری ایک مجبوری ہے، میں آپ کو اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں نے وہ پوری آڈیو سننا گوارا ہی نہیں کی اور نہ مجھے ضرورت ہے، ٹھیک ہو گیا نا، میرے پاس ہے، ٹھیک ہے نا، آپ نے بھی سنی ہوگی، آپ میں سے بہت سارے نے سنی ہوگی وہ آڈیو۔ لیکن اب بات یہ ہے کہ جس طریقے سے خان صاحب اس خاتون کے ساتھ آڈیو کال کر رہے ہیں اور جس طریقے سے کال آئی، جس طریقے سے جو غلط حرکتیں کر رہے ہیں، جو مخرب الاخلاق، یہ جو مخرب الاخلاق لفظ ہے نا، یہ بڑا ہی ایک الفاظ کے پلندے میں ایک اس پر ایک ملمہ کاری کی ہوئی الفاظ کے پلندے میں لپٹا ہوا ایک لفظ ہے، جس میں آپ کہہ سکتے ہیں مخرب الاخلاق، جو بچوں کو سمجھ نہیں آتی اس بات کی، اور یہ بڑا آپ مہذبانہ انداز میں کہہ سکتے ہیں۔ ادروائز آپ اس آڈیو کو گندی آڈیو کہہ سکتے ہیں، اس آڈیو کو غلیظ آڈیو کہہ سکتے ہیں، اس آڈیو میں خان صاحب کی غلیظ ذہنیت جھلک کے آ رہی ہے، نہ بچے سن سکتے ہیں، نہ فیملی سے، آپ خود نہیں سن سکتے، ٹھیک ہے نا، ایک باشعور انسان، ایک باضمیر انسان نہیں سن سکتا۔ شرم حیا آنی چاہیے۔ یہ بندہ ریاست مدینہ بنا رہا تھا، یہ بندہ کہہ رہا، اسی لیے یہ آپ آڈیو کو سنیں گے،
آپ کے بعد اس کے بعد آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، اور آپ جب سنیں گے تو آپ خود کہیں گے کہ جس یوتھنی کے آگے مائک پکڑو وہ کہتی ہے میں اب خان صاحب کو کیا پیغام دینا چاہتی ہو، وہ کہتی ہے میں خان صاحب کے بیڈ روم میں جانا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد دوسری یوتھنی کے آگے پکڑو مائک، خان صاحب آپ کی والدہ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں، وہ کہتی ہیں وہ اس سے شادی کرنا چاہتی ہیں۔ یہ حالات ہیں، یہ یوتھنیوں کے یہ حالات ہیں، یہ ہے انقلاب، یہ ریاست مدینہ بنا رہا تھا بندہ، ٹھیک ہے نا، یہ بندہ، یہ شخص ریاست مدینہ کا دعوے دار تھا۔ ایسی چیزیں آنے لگی ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ یقین کیجئے کہ میں کہتا ہوں کہ اب ایک فیصلہ ہو چکا ہے کہ اس سے وہاں کھڈے لائن لگانا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ یہ منہ دکھانے کے قابل، میں کہتا ہوں کہ اگر وہ چیزیں ساری آ گئیں جو خان کے خلاف ہیں، خان زمان پارک سے باہر سڑک پہ نہیں نکل سکے گا، یہ اتنی سی بات ہے۔ یوتھی جتنے بے شرم ہوں وہ تو کچھ ایک ٹولہ ہے نا، ٹھیک ہے نا، باقیوں کے گھر میں ماں بہن بھی ہے، باقیوں کی کوئی عقل بھی کبھی کبھار ان کو سٹرائک کرتی ہے، باقی جنرل پبلک ہے، وہ ہے۔ آپ یقین کریں کہ خان صاحب باہر ان کو انڈے ماریں گے لوگ، اس کو ٹماٹر ماریں گے لوگ، یہ حالات ہیں۔ جس طرح کی گندی آڈیو، یہ کوئی بات ہوئی یار، یہ کوئی وہ ہے۔ اس میں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، اب میں آپ کو ایک ویڈیو دکھاتا ہوں۔ یہ ویڈیو میں آپ کو پہلے بھی دکھا چکا ہوں، غالباً کافی عرصہ پہلے۔ یہ ویڈیو شہباز گل کی ویڈیو ہے، یہ ویڈیو کافی پرانی ویڈیو ہے، غالباً مئی کی ویڈیو ہے شہباز گل کی۔ شہباز گل ایک پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور وہ کیا کہہ رہے ہیں شہباز گل، یہ آپ اپنے آنکھوں سے دیکھ لیں، اپنے کانوں سے سن لیں۔ ویسے تو خان صاحب نے کہا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کے میں نے کانوں سے سنا ہے، اب یہ اور بات ہے کہ آپ کانوں سے بولتے ہیں یا آپ آنکھوں سے سنتے ہیں، مجھے نہیں پتا، لیکن سنیے اور یہ سر دھنیے، یہ لیجیے۔ میں نے پچھلے 2 دن میں لوگوں نے مجھے کچھ جرنلسٹوں نے ویڈیوز بھیجی ہیں، مجھے نہیں پتا وہ سچی ہیں، مجھے نہیں پتا جھوٹی ہیں، میں نے وہ دیکھی ہیں، مجھے بھیجی گئی ہیں۔ میں بس یہی کہوں گا کہ خدا کا واسطہ اس رستے پہ نہ جائیں، کسی کی عزت محفوظ پہ نہیں رہنے والی۔ جو ویڈیو میں نے دیکھی ہے، جس نے مجھے بھیجی ہے، میں نے اسے فوری طور پر یہ ریکویسٹ کی ہے کہ پلیز خدا کا واسطہ انہیں نہ ریلیز کریں، نہ کسی کو بھیجیں، کیونکہ ہمارے معاشرے۔ یہ جناب فرما رہے ہیں جو ویڈیوز مجھے بھیجی گئی ہیں، مجھے پتہ ہے یہ کن کی ویڈیوز تھیں، یہ کس کی ویڈیوز تھیں، ٹھیک ہو گیا نا، یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ میں نے پچھلے 2 دن میں لوگوں نے مجھے کچھ جرنلسٹوں نے ویڈیوز بھیجی ہیں، مجھے نہیں پتا وہ سچی ہیں، مجھے نہیں پتا جھوٹی ہیں، میں نے وہ دیکھی ہیں، مجھے بھیجی گئی ہیں۔ میں بس یہی کہوں گا کہ خدا کا واسطہ اس رستے پہ نہ جائیں، کسی کی عزت محفوظ پہ نہیں رہنے والی۔ جو ویڈیو میں نے دیکھی ہے، جس نے مجھے بھیجی ہے، میں نے اسے فوری طور پر یہ ریکویسٹ کی ہے کہ پلیز خدا کا واسطہ انہیں نہ ریلیز کریں، نہ کسی کو بھیجیں، کیونکہ ہمارے معاشرے۔ سن لیا جناب، آپ نے سن لیا ہوگا، یہ اس وقت کی ویڈیو ہے شہباز گل صاحب کی کہ جب شہباز گل خان صاحب کے چیف آف سٹاف تھے، جی ٹھیک ہو گیا نا، یہ اس وقت کی ویڈیو ہے۔ وہ چیف آف سٹاف تھے، وہ چیف آف سٹاف کے عہدے سے اس وقت ہٹائے گئے تھے جب خان صاحب کا یہ شہباز گل کی گرفتاری ہوئی، اور اس کے بعد اس کو خان صاحب نے منہ نہیں لگایا، ٹھیک ہے نا، اور خان صاحب نے مطلب وہ آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ صرف مارلی کرپٹ نہیں تھا، یہ بات نہیں ہے کہ یہ صرف مارلی کرپٹ، یہ فائنینشلی بھی بندہ کرپٹ ہے، یہ مارلی تو اس حد تک کرپٹ ہے، آپ کو معلوم ہے کہ جس کی ناجائز بیٹی موجود ہو، ٹیرین خان، اور جس کا ابھی مقدمہ بھی آج اس کی سماعت ہے 20 تاریخ کو دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ تو اب آپ خود بتائیں، یہ تو وہی ریحام خان صاحبہ والی بات ہے بھائی، یہ تو وہ چلی گئی نا کورٹ میں نا، یہ تو امریکہ کی کورٹ میں چلی گئیں ان کی ماں نان نفقے کے لیے یا باقی قانون کے لیے، اور پھر اس کے بعد جب وہ فوت ہوئیں تو پھر اس کی گارڈین شپ کے لیے، اور تو پھر وہ نہیں گئے لوگ، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب اس کے پتہ نہیں کتنے بچے ہیں جو کہ اس طرح سے یورپ امریکہ پتہ نہیں کدھر رول رہے ہیں بیچارے، یہ تو وہ چلی گئی تو ہمارے سامنے آیا، اور تب بھی سامنے نہ آتا اگر وہ کوئی خود ایسے ہی دعویٰ کرتا، چونکہ وہ ڈی این اے کے لیے ان کو طلب کر رہے تھے، تو یہ صاحب گئے نہیں، تو امریکہ کی کورٹ نے فیصلہ جاری کر دیا۔
तो क्यों नहीं गए भाई? कोई मेरे खिलाफ कोई बात करे, मैं तो उधार लेके भी अपने व्यूअर से जाऊंगा, भाई यार मुझे उधार दे दो, मैंने अमेरिका जाना है या मैंने लंदन जाना है, मैंने कहीं पर जाना है, मैंने अपनी सफाई पेश करनी है। ये मुझ पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं और इससे ज़्यादा सफाई पेश करने का मौका हो नहीं सकता कोर्ट के पास कि जनाब किसी के पास कि कोर्ट में एक बात चल रही हो, और वो भी अमेरिका की कोर्ट में या बरतानिया की कोर्ट में वहाँ चल रही हो, वहाँ तो आपको इतना सफाई का मौका पेश है। ये फाइनेंशियली भी करप्ट है साहब। क्यों? उसकी वजह क्या है? हमें बताया जाता, जब कोई इनका कोई एक स्कैंडल पकड़ा जाता है ना, फाइनेंशियल स्कैंडल, फिर उसके बाद एक तहरीर चल रही है, वो आपने भी देखी होगी, बड़ी मज़े की तहरीर है, मैं आपके सामने पढ़ के सुना देता हूँ। ये वायरल भी हो रही है सोशल मीडिया पे भी, और बिल्कुल ऐसे ही है कि जब खान साहब के खिलाफ कुछ नहीं मिला तो हेलीकॉप्टर का केस लिया है। ये यूथ ही कहते हैं, ठीक हो गया ना? यानी जब खान साहब के खिलाफ कुछ नहीं मिला तो हेलीकॉप्टर केस ले आए। अच्छा, फिर उसके बाद जो है ना एक और केस आ जाता है, फिर कहते हैं जब कुछ नहीं मिला खान साहब के खिलाफ तो बिलियन ट्री सुनामी का केस ले आए। फिर कहते हैं जब कुछ नहीं मिला तो मालम जब्बा का केस ले आए। फिर यूथ ये कहते हैं जब कुछ नहीं मिला तो पेशावर BRT का केस ले आए। फिर कहते हैं जब कुछ नहीं मिला तो बनीगाला की गैर कानूनी तामीरात और जाली NOC का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो टेरियन खान का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो फॉरेन फंडिंग का केस ले आए। जब खान के खिलाफ कुछ नहीं मिला तो शौकत खानम और नमल के चंदों में घपलों का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो आरिफ नकवी से मनी लॉन्ड्रिंग की मदद से ली गई गैर कानूनी फॉरेन फंडिंग ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो आरिफ नकवी से मिली रिश्वत के बदले में के इलेक्ट्रिक के वाजिब उल अदा पैसे माफ कराने का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो मलिक रियाज से वसूल करदा 300 एकड़ जगह का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो रिश्वत के जवाब में मलिक रियाज के 50 अरब रुपए जुर्माने को वापस मलिक रियाज को देने का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो गोगी मनी लॉन्ड्रिंग एक्सप्रेस के घांचों का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो पिंकी पियरनी के हीरो की रिश्वत का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो घड़ी चोरी का केस ले आए। जब कुछ नहीं मिला तो टैक्स चोरी का केस ले आए। ऐसा है मेरा ईमानदार कप्तान, फिर मैं फख्र से क्यों ना करूं, फिर मैं इन पर फख्र क्यों ना करूं। एक यूथिया ये बताते हुए रो पड़ा। ये है वो तहरीर जो आजकल वायरल हो रही है, और बिल्कुल ऐसी है। जब यूथिया को बताओ कि ये करप्ट है, कहते यार कैसे भाई, घड़ी चोरी की है यार, कुछ नहीं मिला तो फिर घड़ी चोरी ले आए। ये और हर आने वाला स्कैंडल पिछले को वो खुद रिकॉर्ड तोड़ रहा है। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।